बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक की 33 आयात पर मुश्तमिल ये जामे मंज़िल दुआ एक मुकम्मल रूहानी इलाज और रुक़ैया है। इस मंज़िल दुआ को अगर कोई 41 दिन तक मुसलसल बाकायदगी के साथ अपने घर और कारोबार में पढ़े या सुने तो इंशाअल्लाह ताला उस घर और कारोबार से हर किस्म का जादू ख़त्म हो जाएगा, जिन्नात नज़र बद के असरात ज़ाइल हो जाएंगे, रिज़्क़, कारोबार, औलाद में बरकत नसीब होगी और बीमारियों से शिफा नसीब होगी। इस मंज़िल दुआ को नहायत ही तवज्जो के साथ, दिल और यकीन के साथ समाअत फरमाया जाए। इस मंज़िल के बाद इंशाअल्लाह ताला एक खुसूसी दुआ भी होगी। आप हज़रात से गुजारिश है कि आप इस मंज़िल के बाद होने वाली खुसूसी दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल रहें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपकी तमाम मुरादों को, आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाएंगे। अब यह मंज़िल पढ़ी जा रही है, आप इसको तवज्जो से सुने। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल गय्य फमन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. قل ادعوا الله عبدوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا حنان يا قاضي الحاجات يا دافي البلديات يا غفور يا غفور يا الله يا الله या अल्लाह करीम, हमने ये मंज़िल दुआ पढ़ी है। या अल्लाह करीम, इस मंज़िल दुआ को पढ़ना और सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, आज की इस मंज़िल दुआ के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं, या अल्लाह सबकी तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, जो लोग परेशान हाल हैं, या अल्लाह सबकी परेशानियों को आसान फरमा। या करीम अल्लाह, मुश्किलात को आसान फरमा। या करीम अल्लाह, बीमारियों को दफ़ा दूर फरमा। या अल्लाह करीम, जो लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सबके रिज़्क़ में बरकत नसीब फरमा, कारोबार के अंदर तरक्की नसीब फरमा। मेरे मालिक अल्लाह, जो लोग जादू की वजह से, जिन्नात, हसद की वजह से, शयातीन की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह करीम, जो लोग रूहानी और जिस्मानी बीमार हैं, या अल्लाह करीम सबको शिफाए कामिला अता फरमा। मेरे मालिक अल्लाह, जो लोग औलाद की बेऔलादगी की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सबको नेक और सहले औलाद अता फरमा। या अल्लाह करीम, सबकी झोलियों को भर दे मेरे मालिक अल्लाह। या अल्लाह, आपके ख़जाने बहुत बड़े हैं। या अल्लाह, अपनी रहमत वाला मुआमला फरमा।
یا اللہ لوگ بہت پریشان ہیں، یا اللہ کریم سب کی جھولیوں کو بھر دے۔ یا اللہ کریم جن لوگوں نے مجھ عاجز فقیر سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ میں ان کے حق میں دعا مانگتا ہوں، یا اللہ مجھ فقیر کی دعا کو قبول فرما۔ یا اللہ سب کی تمام جائز مرادوں کو پورا فرما۔ یا اللہ کریم گھر کے اندر امن و سکون فرما، اپنی برکات نصیب فرما۔ یا اللہ کریم ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہمیں بن مانگے عطا فرما۔ یا اللہ کریم اپنی خیر برکت نصیب فرما۔ یا اللہ اس منزل دعا کی جتنی بھی فیض و برکات ہیں ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ اس منزل دعا کے اندر جو کمی کوتاہی ہوئی، یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما۔ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔